नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मैं नाज़िम मालियात हल्का पीपी 35 सियालकोट हल्का पीपी 35 के आशिकान रसूल से मुखातिब हूँ। मैं अपने ओहदे से इस्तीफ़ा देता हूँ और विदाउट एनी दबाव, सरकारी प्राइवेट किसी किस्म का भी कोई दबाव नहीं मेरे ऊपर, बिला किसी दबाव के मैं अपने ओहदे से मुस्ताफ़ी होता हूँ। और ये मेरा इस्तीफ़ा देना एक निजी मसरूफ़ियत की वजह से है और मैं आपके सामने कुछ रिकॉर्ड रखना चाहता हूँ जब से मैंने ओहदा संभाला है और जितना भी मैंने काम किया है वो शुरू से लेके एंड तक मैं जो है ना डिटेल आपके सामने रखना चाहता हूँ। पहले मैं शुरू करता हूँ जनाब, फ़ंड रिसीव फॉर कश्मीर डे। ज़िला सियालकोट के क़यादत ने 1000 रुपया फ़ी यूसी के ऊपर लगाया था, जिसमें फलोड़ा कला ने 1000 रुपया दिया, कोटली लोहारा यूसी ने दिया, खरोटा सईदा ने दिया और बर्थ यूनियन कौंसल ने दिया, बोत ने दिया, जोगोचक यूनियन कौंसल ने दिया और शीनी ने 1000 रुपये दिया। तो टोटल रकम जो मेरे पास आई वो 7000 रुपये आज थी। और खुशी की बात यह है कि उस वक़्त हल्का पीपी 35 जो बॉडी थी उन्होंने ज़िले लेवल पे साउंड वगैरह का, झंडे वगैरह का अरेंज किया था और ये एक बड़ी एक काबिल तारीफ़ बात है। उसके बाद मैंने रोज़नामचा बनाया हुआ है, क्रेडिट डेबिट दोनों सूरतों में, तो ये मेरे पास इसका रिकॉर्ड मौजूद है। और इसके आगे चलते हैं। इसके आगे फिर मैंने सन 2022 में जो है ना सालाना वो रिपोर्ट जारी की। मेंबरान जो हल्का पीपी 35 के थे उन्होंने जो फ़ंड जमा करवाया वो पूरे साल में तकरीबन 36,000 रुपया, अप्रोक्सीमेटली जो है ना वो 36,000 रुपया जमा हुआ। और इसके अलावा आगे चलते हैं। तफसील बराए वर्कर कन्वेंशन 1 दिसंबर को अलामा हंस रज़वी साहब वो तशरीफ़ लेके आए थे। वहाँ जो ख़र्चा अखराजात आए थे वो तकरीबन 5,33,900 रुपये टोटल ख़र्चा हुआ था। उसमें उम्मीदवारान जो थे मलिक अतीक और रहमान साहब, उन्होंने 1,77,966 रुपये वो फ़ंड दिया। और इस कन्वेंशन में मैस जावल साहब ने 1 लाख रुपया वो जमा करवाया था। इसकी डिटेल मेरे पास ये बाय रिटन में मौजूद है। इसके बाद फ़ंड वसूल बराए वर्कन कन्वेंशन 2 फरवरी, जब अल्लामा साद हुसैन रिजवी साहब इमाम साहब ग्राउंड में आए थे, तो तब की जो डिटेल है वो मेरे पास मौजूद है। हाफ़िज़ अफजाल साहब ने नाज़िम मालियात मछराला, उन्होंने 5,950 रुपये दिए। सगीर भट्ट साहब ने जनाब 5,000 रुपये दिए। हाफ़िज़ सैयद साहब ने 8,000 रुपये दिए। मोहम्मद फैसल साहब ने तकरीबन 7,000 रुपये दिए। मलिक आसफ़ साहब ने 9,900 रुपये दिए। असद असगर साहब ने 7,000 दिए। मोहम्मद अतीक अशरफ साहब ने जो हसन साहब के भाई, उन्होंने 5,000 रुपये दिए। मतीउल्लाह साहब, सैयद मतीउल्लाह खरोटा सईदा के जो अमीर हैं, उन्होंने 6,000 रुपये जमा करवाए। मलिक इफ्तिखार साहब नाज़िम इलेक्शन सेल हल्का पीपी 35, उन्होंने 3,000 रुपये दिए। हाफ़िज़ नफीस साहब नाज़िम मालियात फलोड़ा कलां, उन्होंने 4,000 रुपये दिए। कासिम मदनी साहब हिदमत खल्क वडग्रां, उन्होंने 3,000 रुपये दिए। राना सहेल साहब का इलेक्शन सेल मछराला, उन्होंने 10,000 रुपये जमा करवाए। दानिश मुगल साहब अमीर यूसी कोटी लोहारा ने 15,000 रुपये जमा करवाए। मलिक तवक्कल मावन हुसूसी नाज़िम मालियात, उन्होंने 3,000 रुपये जमा करवाए। मलिक तवक्कल मराकीवाल की जो बॉडी है वहाँ की, उन्होंने 9,000 रुपये जमा करवाए। मैस जावल साहब ने 2 लाख रुपये जमा करवाए। और चपराड़ यूसी ने 20,000 रुपये जमा करवाए। महर सगीर साहब ने 7,000 रुपये जमा करवाए। जहाद अली रिजवी साहब ने जोगोचक के जो नाज़िम मालिक हैं तो उन्होंने 8,000 रुपये जमा करवाए। सईद हसाम शाह बुखारी जो अमीर पिंडी पजोड़ा के थे, उन्होंने 15,500 रुपये जमा करवाए। जाहिद अली रिजवी साहब नाज़िम मालियात जोगोचक, उन्होंने 8,000 रुपये जमा करवाए। ये तकरीबन 3,51,350 रुपये जो है ये फ़ंड वसूल हुआ। इसमें ज़िला सियालकोट को 3 लाख रुपये जमा करवाया गया और बाकी फ़ंड जो वो मेरे पास मौजूद था। उससे आगे चले जाएं तो
احمد سید احمد شاہ صاحب امیر ڈویژن بہاولپور، آپ ادھر آئے تھے میرج ہال میں. انہوں نے وہاں جو یو سی ہے انہوں نے اخراجات وغیرہ جو بھی کیے ان کی ڈیٹیل بھی میرے پاس موجود ہے. اس میں بھی ملک عتیق الرحمان صاحب نے 10,000 روپے دیے، میسر جاوید صاحب نے 10,000 روپے دیے. تو ٹوٹل جو پیسے جمع ہوئے وہ 64,500 روپے جمع ہوئے. اخراجات جو آئے وہ بھی ڈیٹیل میرے پاس موجود ہے. تو اس کے آگے چلتے ہیں. اس کے آگے پھر وہ جو پرانی باڈی تھی وہ تحلیل ہو گئی، انہوں نے استعفے دے دیے تھے. تو نیو باڈی جو آئی وہ ان کے ساتھ پھر میں نے وہ کام کیا، میں نے استعفیٰ نہیں تھا دیا تو میں نیو باڈی کے ساتھ کام کرتا رہا. ان کا بھی فنڈ پھر میرے پاس موجود ہے. یہ ڈیبٹ کریڈٹ دونوں شکلوں میں میرے پاس ریکارڈ موجود ہے. اب جو میرے پاس جو فنڈ پڑا ہوا ہے وہ 11,725 روپے ہیں جو میرے پاس اب پڑے ہوئے ہیں، جو طریق لبیک کی امانت ہے. میں سلاب زدگان کے متعلق کچھ ریکارڈ پیش کرنا چاہتا ہوں. سلاب زدگان کا جو فنڈ ریسیو ہوا تھا وہ تقریباً 51,86,407 روپے جمع ہوئے تھے، جس میں اخراجات بھی آئے اور تقریباً 7.5 لاکھ روپے جو ہے اخراجات آ گئے. اور باقی جو فنڈ جمع ہوا تھا وہ ڈیلی بیس پہ جو فنڈ ریسیو ہوتا تھا تقریباً 3 سے 4 دن جمع کرتے رہے ہم، تو وہ ڈیلی بیس پہ جو ضلع سیالکوٹ کو جمع کروایا گیا. اس کے علاوہ تقریباً 3 کنٹینر سامان جو مراکی وال مرکز دفتر میں پڑا تھا وہاں سے جو ہے وہ سامان وہ سندھ کی طرف پہنچایا گیا. 5 ٹرک سامان بھی وہاں سے پہنچایا گیا. تو اب میرے پاس جو سلاب زدگان کے جو پیسے پڑے ہیں وہ تقریباً 16,000 روپے میرے پاس موجود ہیں. اب کچھ لوگ سوال کریں گے کہ یار آپ نے استعفیٰ دینا تھا تو آپ ایسے بھی استعفیٰ دے سکتے تھے، آپ نے ایسا کیوں کیا، ویڈیو بیان کیوں جاری کیا؟ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ کوئی بندہ مجھے جو ہے نا فنڈ جمع نہ کروائے. پہلے تو میری یہ آپ سے ریکویسٹ ہے کہ کوئی بھی کارکنان عہدے دوران مجھ سے فنڈ کے متعلق رابطہ نہ کرے، کیونکہ میں عہدے سے مستعفی ہو چکا ہوں. تو لہٰذا اب میرے جگہ پہ کوئی نیو بندہ جو قیادت لے کے آئے گی آپ نے اس کو فنڈ جمع کروانا ہے، یا آپ حلقہ پی پی 35 کے امیر سید فرقان شاہ صاحب سے رابطہ کر کے ان کو جمع کروا سکتے ہیں. لہٰذا میں کہنا چاہتا ہوں کہ فنڈ جو ہے وہ ایک یہ روپے پیسہ کا جو حساب کتاب ہوتا ہے یہ ایک بہت ہی حساس اور پیچیدہ معاملے ہوتے ہیں. اس میں کوئی بھی جو ہے نا رد و بدل نہیں ہونی چاہیے. میرے پاس جو ہے نا ہر چیز کا ریکارڈ لکھا ہوا ہے. اب بابا جی کا مجھے وہ قول یاد آتا ہے، آپ نے فرماتے ہیں کہ قیامت تک کسی کو پتہ چلے کہ اس نے غداری کی ہے، اس نے 1 روپیہ بھی کھایا ہے، تو قبر سے باہر نکال کے مجھے جو ہے وہ انہوں نے بولے تھے الفاظ. تو میں بھی یہ کہنا چاہتا ہوں قیامت تک اگر کوئی آپ کو ثابت کر دے کہ میں نے 1 روپیہ بھی طریق لبیک کا کھایا تو میں حاضر ہوں. میں آپ کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ سب کچھ یہ پیسہ نہیں ہوتا، کچھ کام اللہ اور اس کے رسول کے لیے بھی کرنے چاہیے. تو یہ ایک قیمتی اثاثہ ہے میرے لیے، مجھے اللہ تعالیٰ نے توفیق دی اور میں اس کام کے لیے چنا گیا. تو اس کے علاوہ یونین کونسل کوٹلی لوہارا جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی کہ ایمبولینس کے لیے ہم فنڈ اکٹھا کر رہے تھے. تو انہوں نے مجھے 1 لاکھ روپے کا چیک پیش کیا تھا، تو میں نے وہ چیک ان کو واپس کر دیا. میں نے کہا آپ ہمیں کیش ہی دے دیں. تو وہ کیش میں نے ابھی تک نہیں لیا. تو میں دانش مغل صاحب امیر یو سی کوٹلی لوہارا سے کو بھی کہتا ہوں کہ آپ نے وہ جو 1 لاکھ روپیہ وہ اب میری جگہ کو نیو ناظم مالیات آئے گا ان کو آپ نے جمع کروانا ہے. تو یہاں آپ نے وہ فنڈ جو ہے وہ امیر پی پی 35 سید فرقان شاہ صاحب کے ہینڈ اوور کرنا ہے. تو اس کے علاوہ دل میں تھوڑی سی خراش بھی ہے اور کہہ لیں کہ تھوڑی سی غم بھی ہے دل میں. وہ اس طرح کا ہے کہ جب سب سے پہلے سویڈن نے جو گستاخی کی تھی، انفارچونیٹلی میں اس وقت سویڈن کا ایک بہت بڑا برانڈ ہے، پوری دنیا میں اس میں کام لوگ کر رہے ہیں، تو وہ پاکستان میں بھی لانچ کیا گیا ہے. تو میں ایز اے کنسلٹنٹ وہاں کام کرتا تھا. ان کی انوائس اور ان کے کیٹلوگ وغیرہ وہ میرے پاس موجود ہے. جب انہوں نے گستاخی کی تو اس کے بعد میں نے وہ فوراً اس سے استعفیٰ دے دیا، اور اس کے بعد تقریباً میں نے ان کے 100 ورکر توڑا. سویڈن کی کمپنی ہے آری فلیم، میں نے اس کا 100 ورکر توڑا
اور مجھے اس پہ بہت فخر ہے. مجھے انہوں نے دھمکیاں بھی دی. میڈم شہین ہے، وہ زیادہ تر عورتیں ہماری جو بہنیں ہیں وہ اس میں کام کرتی ہیں، لیڈیز کے ریلیٹڈ وہ پروڈکٹس ہیں ان کی جو وہ سیل کرتا ہے سویڈن پورے پاکستان میں.